बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका भाई आपकी जान मुसद्दिक रहमान आपके सामने हाजिर है। बात सिर्फ पार्क सिटी तक नहीं रुकने वाली। लाहौर की ऐसी कौन कौन सी सोसाइटीज़ हैं जो आने वाले वक्त में डूब सकती हैं या फ्लड से अफेक्टेड हो सकती हैं। मैं सलूट करता हूँ एलडीए को, एनडीएमए को, पाकिस्तानी गवर्नमेंट को। मैं हैरान हूँ, पास्ट एक डेढ़ हफ्ते की रिसर्च ने मुझे इतना सब कुछ बता दिया। क्या गवर्नमेंट जानबूझ के हमसे इन्फॉर्मेशन छुपाती है? इस वीडियो में मैं हर लोकेशन के बारे में बताऊंगा जो फ्लड से अफेक्ट हो सकती है, हर उस सोसाइटी का नाम लूंगा जो अफेक्ट हो सकती है। जो भी इस चैनल में नए हैं, वीडियो में बढ़ते बढ़ते काइंडली चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें, ताकि चाहे वो लाहौर का रियल एस्टेट हो, इस्लामाबाद का रियल एस्टेट हो, आपको सच्ची कहानी मिलती जाए। देखें, ये बात आज के फ्लड से नहीं स्टार्ट होता। अगर हमने आज के फ्लड को समझना है तो हमें 1988 के फ्लड को समझना पड़ेगा। पाकिस्तान राइट नाउ एक बहुत ही खतरनाक और एक बहुत ही मायूसी की घड़ी से गुजर रहा है। बहुत सारे लोग अफेक्ट हुए हैं, 20 लाख से ज्यादा लोग अफेक्ट हो चुके हैं। अनफॉर्चुनेटली जब भी इस तरह के फ्लड की सूरत हाल होते हैं तो सबसे ज्यादा जानी नुकसान और माली नुकसान होता है। माली नुकसान में आपकी प्रॉपर्टीज इफेक्ट होती हैं, चाहे वो रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है, कमर्शियल है या फार्मिंग लैंड है, एनीथिंग। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर को इस तरह डिजाइन नहीं किया गया कि हम ऐसे सूरत हाल से निमट सकें। अब सिचुएशन वर्सन होती जा रही है, सिचुएशन और खतरनाक होती जा रही है। एनडीएमए के चेयरमैन ने कहा है कि अगले साल 22% ज्यादा खतरा है, अगले साल 22% ज्यादा पानी आ सकता है रावी में एंड फ्लडिंग की सूरत हाल ज्यादा हो सकती है। हम क्या करें? अगर इस सूरत हाल में पार्क सिटी इफेक्ट हुआ है तो अगर अगले साल 22% ज्यादा हो जाता है, अकॉर्डिंग टू एनडीएमए चेयरमैन, कौन कौन सी सोसाइटी इफेक्ट होंगी? मैं बात करना चाहता हूं 1988 की फ्लड की, जो कि 20वीं सदी की सबसे खतरनाक फ्लड को कंसिडर किया गया था। अब जो पंजाब में सूरत हाल चल रहा है, ये पंजाब की हिस्ट्री का सबसे खतरनाक सूरत हाल चल रही है राइट नाउ। दोनों सूरत हाल को कंपेयर करेंगे। मैं आपको एक एक सोसाइटी का नाम बताऊंगा, एक एक लोकेशन का नाम बताऊंगा जो आने वाले वक्त में इफेक्ट हो सकते हैं। सबसे पहले तहे दिल से मैं दुआ गो हूँ पार्क सिटी के अफेक्टेड लोगों को, थीम पार्क व्यू के अफेक्टेड लोगों को। मैं जब चला रहा था, अनफॉर्चुनेटली थीम पार्क व्यू के बारे में मुझे धमकियां भी मिली थी फिर, और लोगों ने फिर भी भरोसा नहीं किया और इन्वेस्टमेंट की। बहुत सारे लोगों का नुकसान हुआ है। अल्लाह ताला ने जितना उनको नुकसान दिया है, अल्लाह ताला इससे कई गुना मजीद उनको लौटा के वापस करे और उन पे रहम करे। अभी जिन लोगों की प्रॉपर्टीज खराब हो चुकी है, जैसे पार्क सिटी एक जिंदा मिसाल है। पार्क सिटी में अलीम खान से मैं अपील करूंगा कि अपने ड्रेनेज सिस्टम और सीवरेज सिस्टम को भी ठीक करे, बिकॉज कंसिडरिंग द फैक्ट थीम पार्क क्यू में पार्क सिटी से मजीद ज्यादा पानी आया हुआ था। उनका तो बिल्कुल ड्रेनेज सिस्टम है ही नहीं ना। सोर्सेज ये बता रही हैं कि नॉट जस्ट बिकॉज ऑफ फ्लड, अलीम खान की अपनी जो ड्रेनेज सिस्टम था वो भी कमज़ोर थी, जिसकी बुनियाद पे पानी ज़्यादा रहा वहाँ पे। अब आपको डीलर्स कॉल करेंगे, आपकी प्रॉपर्टी तो गई, 60 लाख की प्रॉपर्टी है, कोई आपसे 30 लाख का भी नहीं खरीदेगा। याद रखिएगा, अपनी प्रॉपर्टीज़ को आपने नहीं सेल करना। वक्त अल्लाह ताला ने इसमें ऐसा करिश्मा रखा हुआ है कि हर एक चीज़ को, हर एक तकलीफ को बुला देता है। अगर वक्त में ये करिश्मा ना होता तो आज लोग 100-100 साल पुराने गमों को लेके बैठ के मर रहे होते हैं। बहुत सारी आफतें आई हैं, अल्लाह ताला हमें इस सख्त वक्त से गुजरवाए। ये सब लोग भूल जाएंगे। अगले साल फिर आप देखिए पार्क सिटी नया ब्लॉक लॉन्च करेगा, डीलर्स बेचेंगे और इन्वेस्टर्स खरीदेंगे। मेरी फिर भी रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन जो ऑलरेडी पोजेशनेबल प्लॉट्स हैं आप लोग की, जिसमें आप लोगों ने सोचा था 6 माह बाद घर बनाएंगे या साल बाद घर बनाएंगे, उसको ना सेल कीजिएगा। और जिन लोगों के घर अफेक्ट हुए हैं, जैसी ही सैलाबी सूरत हाल ख़त्म होती है तो प्रॉपर इंस्पेक्शन करवाएं उसकी। आप देखें आपकी जो फाउंडेशन है वो तो इफेक्ट नहीं हुआ। अगर फाउंडेशन इफेक्ट नहीं हुआ तो प्रॉपर रेनोवेशन टेक्निक्स होती हैं जिनकी बुनियाद पे आप अपने घर को फिर से पहला जैसा इंशाल्लाह ताला की बरकत से बना सकते हैं। देखिए 1988 में जब अर्बनाइजेशन और डेवलपमेंट इतनी ज़्यादा नहीं थी, तो जब फ्लड आता था एक बहुत बड़े एरिया को कवर करते हुए आता था, बिकॉज उसके लिए कोई रुकावटें नहीं होती थी। अब का जो फ्लड था उसका डिफरेंट सिनेरियो था। 1988 में ये काला कताई से स्टार्ट होते हुए आपका करतारपुरा सारा का सारा ले डूबता था। फिर ये काला कताई के रोड की तरफ से, M11 की तरफ से गुलशन रावी को सारा का सारा ले डूबता था। अब साउदर्न जो रिवर बैंक था आपका, रावी बैंक था, उसमें गुलशन रावी हो गया, समनाबाद हो गया, इनको तो कंप्लीटली सबमर्ज कर दिया। कुछ एरियाज थे जैसे ईस्ट एंड साउथ साइड पे, जैसे बेदिया रोड हो गया, वहां पे जल्लो हो गया, हरबंसपुरा हो गया, ये सराउंडिंग की जो एरियाज थे, बागबानपुरा, मुगलपुरा, कनाल के ओवरफ्लो की वजह से, चूंकि उस वक्त एम्बैंकमेंट्स इतनी मजबूत नहीं थी, कनाल के ओवरफ्लो की वजह से सारी की सारे एरियाज को ले डूबता था। इचरा हो गया, इस तरह के इलाके। अब
اللہ نہ کرے اگر 1988 جیسا فلڈ آ جاتا ہے یا اس سے مزید خطرہ ہمارے بڑھ جاتا ہے تو کون کون سی سوسائٹیز افیکٹ ہو سکتی ہیں، کون کون سی لوکیشن افیکٹ ہو سکتی ہیں. اس میں آپ کو ایک ایک سائٹ بتاؤں گا. نارتھ سائڈ پہ شادرہ ٹاؤن، شادرہ موڑ، محمود بوٹی اور جو سراؤنڈنگ کی کالونیز ہیں جیسے کالا کتائی میں آپ کا راوی سمارٹ سٹی آ رہا ہے، سفائر بے آ رہا ہے. اللہ کرے کہ روڈا ان کے لیے پراپر اقدامات کرے، ورنہ میں تو بہت گندا، وہ بچپن میں ایک مووی تھی بالی ووڈ کی، اس میں ایک گانا ہوتا تھا سب گندا ہے پر دھندا ہے. یہ میری کوشش ہوگی کہ اس گندے دھندے سے کسی طریقے سے حلال کی کمائی کریں، کیونکہ ہمارے ماں باپ نے ہمیں حرام کی کمائی آئی کین پراؤڈلی سے نہیں دی ہوئی. تو اللہ کرے کہ ہم بھی یہ نسل در نسل اسی سسٹم کو چلاتے رہیں کہ اپنی اولادوں کے پیٹ میں حرام کی کمائی نہ دیں. تو کل کو اگر پراپر اقدامات نہ ہوئے تو میں تو سفائر بے ہو یا راوی سمارٹ سٹی ہو، بیکاز لوگوں کا بڑا نقصان ہوتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ گورنمنٹ پتہ نہیں تب کہاں ہوتی ہے جب سوسائٹیوں کو تو بدنام کر رہے ہیں، تب کہاں ہوتی ہے جب ایک ڈیولپر ایگریکلچر لینڈ پرچیز کرتا ہے، اس کو براؤن لینڈ پہ کنورٹ کرتا ہے، پھر وہ سوسائٹیز فائلیں بیچتی ہیں، وہ فائلیں پھر سوسائٹی ڈیولپ کر کے لوگ گھر بناتے ہیں. جب گھر بن جاتے ہیں تب تم سوسائٹیز کا بتاتے ہو. جب عام لوکل بندہ پیسے لگا لیتا ہے اس کے بعد پھر آپ سوسائٹیز کے پیچھے سٹارٹ ہو جاتے ہو. پہلے سے بگ فشز کو، بڑے مگرمچھ کو آپ کیوں نہیں پکڑتے ہیں؟ میری گورنمنٹ سے اپیل ہے، یہ جینوئن اپیل ہے. ساتھ ہی ساتھ میں بتاتا چلوں، اگر یہ ایسٹ اینڈ نارتھ ایسٹ سائڈ پہ چلا جاتا ہے یہ ریور راوی، تو باغن پورہ، شالیمار، مغل پورہ، ہربنس پورہ، جھلو پارک، عسکری 10، یہ سارے کے سارے تبھی اس صورت میں صرف اور صرف افیکٹ ہو سکتے ہیں اگر ان کا جو واٹر ڈرینیج سسٹم ہے وہ لاک کر جائے، مطلب وہ بند ہو جائے، ڈرینیج سسٹم کی وجہ سے پانی اوپر آئے. یہ جگہ تب افیکٹ ہو سکتے ہیں. اگر ڈرینیج سسٹم کامیاب رہا تو یہ والی جگہ ساری کی ساری سیف ہے. ساؤتھ ایسٹ بیلٹ پہ جو برکی ہے اور بیدیا روڈ ہے، جس میں آپ کا ڈی ایچ اے فیز 6، 7، 8 اینڈ 9، یہ تو میں سٹڈی کر رہا تھا، مجھے معلوم ہوا یہ راوی کا ایکچول فلو 1988 کا یہاں سے گزر رہا تھا، جہاں پہ آج فیز 6، 7، 8 اور 9 ہے. تو اللہ نہ کرے اگر سچویشن ورس ہوئی تو یہ افیکٹ ہو سکتے ہیں. پارکیو سٹی کو آپ نے افیکٹ ہوتے ہوئے دیکھا ہے. برکی ولیج میں، جو برکی کے سائیڈ میں جو گاؤں ہیں وہ مزید افیکٹ ہو سکتے ہیں. اگر ساؤتھ اینڈ سینٹرل جو لاہور کی سائیڈ ہے اس کی بات کریں تو گلشن راوی سب سے زیادہ افیکٹ ہو سکتا ہے. سمن آباد اینڈ اچرا، اگر آپ لاہور کے میپ کو اسٹڈی کریں تو یہ لو لیول پہ ہیں، یہ بھی افیکٹ ہو سکتے ہیں. رنگ روڈ کی سراؤنڈنگ پہ تھوڑا بہت پانی آ سکتا ہے. تھیم پارک ویو کو تو اللہ تعالیٰ ہدایت دے، اس کے فیز 1 سے 7 تک کے ہیں، 90% میکسیمم ڈوب سکتے ہیں. بہت سارے تو بابو صابو کی سراؤنڈنگ پہ ہے، جس کے لیے تو روڈا نے بھی اپروولز نہیں دیے ہوئے اور اقدامات نہیں کیے ہوئے ہیں. اگر آپ سدرن سائڈ پہ جائیں جہاں پہ آپ کا بیریئر ٹاؤن، لاہور، ایل ڈی ایونیو، ویلنشیا ٹاؤن، اس طرح کی سوسائٹیز ہیں، یہ صرف اور صرف اسی صورت میں یہاں پہ خطرہ آ سکتا ہے یا فلڈ کی وجہ سے افیکٹ ہو سکتا ہے اگر ان کے ساتھ جو کنال گزر رہا ہے وہ اوور فلو کر جائے، یہاں کی جو ڈرینیج سسٹم ہے وہ لاک کر جائے. یاد رکھیے گا کہ انہوں نے رنجیت ساگر ڈیم کو اوپن کر کے اتنی زیادہ تباہی ہوئی ہے پاکستان کے پنجاب میں، جہاں پہ 20 لاکھ سے زیادہ لوگ افیکٹ ہوئے ہیں. ریسنٹلی وہ 2 اور ڈیم اوپن کرنے کے ارادے میں، بیکاز وہاں پہ بھی وہ لوگ اتنے فلو کو سنبھال نہیں پا رہے ہیں. اگر اس طرح کی صورتحال کریٹ ہوتی ہے تو پنجاب اور بھی زیادہ افیکٹ ہو سکتا ہے. اگر آپ دیکھیں سندھ کی طرف بھی یہ سارا افیکٹ پھر سے جا رہا ہے، سندھ میں بھی خطرات ہیں فلڈ کے. انڈس واٹر ٹریٹی کو بھی اللہ تعالیٰ انڈیا کو بھی ہدایت دے، اس کے خلاف بھی گئے ہیں کہ اگر اس طرح کی سچویشن کریٹ ہوتی تھی تو اکارڈنگ ٹو انڈس واٹر ٹریٹی 4 سے 5 دن پہلے آپ لوگوں نے پاکستان کو انفارم کرنا تھا، لیکن انہوں نے کچھ گھنٹے پہلے انفارم کیا تھا. اب آپ دیکھیں یار کیا سسٹم ہے یہ کہ ود ان دیز ٹائم پیریڈ پچھلے 1.5 سے 2 ہفتوں میں پنجاب نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے 450 بلین روپیز کا قرضہ لیا ہے. کے پی گورنمنٹ سمویئر اراؤنڈ 20 سے 25 بلین کا قرضہ لیا ہے. بلوچستان گورنمنٹ نے اپنا قرضہ لیا ہے. وہ کہتے ہیں نا آگ لگے بستی میں ہم اپنی مستی میں، یہ وہ والی سچویشن کریٹ ہوئی ہے. اب ان ساری چیزوں سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے؟ سبق یہ ملتا ہے کہ دیکھیں پاکستان سے کھا رہے ہو تو تھوڑا پاکستان پہ لگا بھی لو. میری ریکویسٹ ہے یہ. عام عوام لاکھوں کروڑوں روپے لگا کے اپنا گھر بناتا ہے، یہ ایک ایسا خواب ہے. میں ریل اسٹیٹ سے منسلک ہوں نا، لوگ اپنے گہنے بیچ دیتے ہیں، لوگ اپنے بچوں کا پیٹ کاٹتے ہیں، 3 وقت کی جگہ 1 وقت کی روٹی کھاتے ہیں. لوگ 24 گھنٹے، بعض لوگ 24 گھنٹے کام کرتے ہیں، ان ڈرائیو چلا رہے ہوتے ہیں، بائکیاں چلا رہے ہوتے ہیں، فوڈ پانڈا دے رہے ہوتے ہیں، پھر 6 گھنٹے نیند کرتے ہیں. ہم
24 گھنٹے میں 6 گھنٹے کی آرام کرتے ہیں لوگ، 48 گھنٹے میں 6 گھنٹے کی آرام کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ ان لوگوں کا حق ہے اور موت برحق ہے۔ اگر اسی طریقے سے سچویشن چلتی رہے، خدا را موت کو یاد رکھیں، خدا را موت کو یاد رکھیں۔ میں این ڈی ایم اے سے اپیل کرتا ہوں، پنجاب گورنمنٹ سے اپیل کرتا ہوں، حکومت پاکستان سے اپیل کرتا ہوں کہ اتنا آسان نہیں ہے پیسہ کمانا اور حلال کا پیسہ کمانا، اور جب آپ کی آنکھوں کے سامنے سب کچھ ڈوب رہا ہو، سب کچھ اجڑ رہا ہو، اس کو سہنا بھی آسان نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ جتنی بھی تکلیفیں پاکستانیوں کو رائٹ ناؤ ملی ہے، اس سے کہیں گنا بڑھ کر ہم پاکستانیوں کو خوشیاں نصیب کریں۔ مزید کوئی بھی انفارمیشن آپ کو چاہیے ریگارڈنگ اینی سوسائٹی آف اسلام آباد، راولپنڈی اور لاہور، یو کین آلویز کانٹیکٹ می۔ آئی ایم مصدق الرحمان، جزاک اللہ۔